بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. ویلکم ٹو مائی انٹیریئر ڈیکوریشن آئیڈیاز میں ویورس. میں آج آپ کے لیے بہت ہی خوبصورت سی, بہت ہی اسٹائلش سی ویڈیو لے کر آئی ہوں. جو بلون ڈیکوریشن آئیڈیاز ہیں, آپ کسی بھی پارٹی پر, ہوٹلس میں, ہالس وغیرہ میں, جہاں پر آپ نے اس طرح کا ارینجمنٹ کرنا ہو, وہاں پر آپ اس طرح سے ڈیکوریشن کر سکتے ہیں. ورس ٹیبل کو ڈیکور کرنا ہو اور بیک وال کو, تو بہت ہی خوبصورت سی ڈیزائننگ ہے. آپ ڈفرینٹ قسم کے ڈفرینٹ کلر میں بلونس لے کر ان کی ڈیزائننگ کر سکتے ہیں ویورس. اس کے علاوہ اگر آپ ان میں گلیٹر وغیرہ بھی ڈال کر ان کی ڈیکوریشن کر سکتے ہیں, کلرفل بہت ہی خوبصورت لگے گی. تقریباً آج کی ویڈیو میں آپ کو بہت ہی اچھے اچھے پارٹی کے لیے, ویڈنگ کے لیے, سالگرہ کے لیے, کسی بھی خوشی کو سیلیبریٹ کرنے کے لیے بہت ہی اچھے اچھے فرنیچر, چیئرس, ڈیزائننگ آئیڈیاز ملیں گی اور ساتھ میں بلونس ڈیکوریشن آئیڈیاز بھی ملیں گے. ویورس میری ویڈیو آپ کو اچھی لگے تو پلیز لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا, اور کمنٹ سیکشن میں بھی اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا کہ آج کی ویڈیو آپ کو کیسی لگی, ہمارے آئیڈیاز آپ کو کیسے لگے ہیں. تمام کے تمام بہت ہی خوبصورت اور بہت ہی اسٹائلش ہیں. پہلے بھی میں بلونس ڈیکوریشن میں, یعنی کہ صرف برتھ ڈے پارٹی یا پھر ویڈنگ سالگرہ کے لیے ڈیکوریشن لے کر آتی تھی. آج میں نے ویورس تھوڑی سی فرنیچر ڈیزائننگ آئیڈیاز اس میں اپلوڈ کیے ہیں. ان شاء اللہ تعالیٰ آپ کو بہت سے اچھے اچھے آئیڈیاز ملیں گے. ویڈیو کو فل واچ کیجیے گا. میرے چینل پر اگر آپ نئے ہیں تو پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کر لیں, ساتھ میں بیل آئیکن والے بٹن کو بھی پریس کر لیں تاکہ آپ کو ہر نئی نوٹیفیکیشن اپڈیٹ ملتی رہے. دعا میں یاد رکھیے گا, ڈھیروں دعائیں ہیں آپ کے لیے, ڈھیروں پیار ہے. تھینک فار یور واچنگ. اللہ حافظ. ٹیک کیئر.